बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, पिछले वीलॉग में मैंने अडयाला जेल से कुछ खबरें दी थीं और मैंने ये बताया था कि इमरान खान साहब ने अपनी बहनों को एक पैगाम भेजा है कि जितना जल्दी हो, जैसे भी मुमकिन हो, वो कोशिश करें और मुझे आकर मिलें। ये इमरान खान साहब कोशिश कर रहे हैं क्योंकि उनका कोई पैगाम बाहर नहीं पहुँच रहा और वो किसी और पे भरोसा भी नहीं कर सकते। इमरान खान साहब को अपनी बहनों पे भरोसा है और बहुत सारी जगहों से वो धोखा भी खा चुके हैं। बुशरा बीबी की सूरत-ए-हाल भी मैंने आपको बताई थी। अब मुझे बहुत सारे लोगों ने राब्ता किया जनाब कि ये खबर आपको कैसे मिली, तो मेरी आप सबसे गुजारिश ये है कि सोर्स मैं आपको नहीं बता रहा, लेकिन ये खबर 100% ठीक है और जो बुशरा बीबी की हालत मैंने आपको बताई है वो उससे भी बहुत बदतरीन है जो मैंने आपके सामने रखी। हाँ, इमरान खान साहब फिजिकली बहुत फिट हैं और वो अपनी वर्जिश भी करते हैं। उन्होंने अपने आप को किसी ना किसी तरह मजबूत रखा हुआ और वो ज़हनी तौर पे इमरान खान साहब ने अपने आप को आमादा किया है कि उन्हें लंबा अरसा भी अगर जेल में रहना पड़ा तो वो रहेंगे। उन्होंने अपने आप को जेल में खासा मजबूत रखा हुआ है, लेकिन उनकी आंख का मसला बहुत सीरियस है और उसकी वजह से इमरान खान साहब परेशान भी हैं। अब जो इमरान खान साहब और उनकी अहलिया चाहते हैं वो ये नहीं चाहते कि उनको जेल से बाहर निकाल दिया जाए। उन्होंने ऐसा कोई मुतालबा या कोई ऐसी बात भी नहीं की। वो सिंपल एक बात करते हैं कि जो इंसानी हुकूक है या जो कैदियों को हुकूक मिलते हैं जेल में, वो हकूक सिर्फ हमें दे दिए जाएं और कुछ नहीं चाहिए। अब वो इस बात को जानते हैं कि वो इतनी जल्दी छूट कर बाहर आने वाले नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब को उसके लिए एक डील करनी पड़ेगी और किसी भी जिल्लत अमेज डील के लिए वो तैयार नहीं है। हाँ, वो कुछ फेस सेविंग दे सकते हैं और पाकिस्तान की खातिर आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन दूसरी जानिब जो है वो आसिम मुनीर है और आसिम मुनीर के अंदर जो खौफ है वो आपको दिखाई दिया उस वक्त जब आसिम मुनीर साहब ने इस्तिस्ना ले लिया कि ताहयात मेरे पास इस्तिस्ना है और मेरे ऊपर कभी भी कोई कानूनी कार्रवाई नहीं हो पाएगी। अब एक नई ऑफर दी गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, ये ऑफ द रिकॉर्ड भी दी गई। फैसल वाडा ने ऑन द रिकॉर्ड भी आकर कह दिया कि आप खैबर पख्तूनख्वा का बजट पास करवा दें, हम आपकी इमरान खान से मुलाकात करवा देंगे। खैबर पख्तूनख्वा का बजट पास करवाना ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है एस्टेब्लिशमेंट के लिए, वो डंडे मार मार के भी करवा सकती है। इससे पहले उन्होंने चीजें करवाई भी हैं और उन्हें अपने सामने कोई बहुत बड़ी मुजामत नजर भी नहीं आ रही। खैबर पख्तूनख्वा से जैसे माजी में उन्हें मुजामत का सामना करना पड़ा, इस वक्त उस तरह की अवामी मुजामत उनके सामने नहीं है। अवामी लेवल के ऊपर उनके सामने चीजें उस तरह नहीं है जिस तरह माजी में हुआ करती थी। या जो चांस था सुहेल अफरीदी के पास, वो अनफॉर्चुनेटली, सुहेल अफरीदी साहब की तरफ से मैं कह रहा हूं कि अनफॉर्चुनेटली जो मौका उनके पास था उन्होंने उससे फायदा अभी तक तो नहीं उठाया और अब वो उठा पाएंगे या नहीं इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि लोगों में काफी मायूसी फैली है। अलीमा खानम ने एक बयान दिया खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत से उनकी जब मुलाकात हुई तो उसके बाद उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया। अलीमा खानम ने कहा कि गुज़िश्ता रोज हमारी फैमिली ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में खैबर पख्तूनख्वा के वुज़रा से मुलाकात की। इस मुलाकात में इमरान खान के तमाम कानूनी और जायज जेल हकूक की बहाली के लिए आवाज उठाने वाले इकदाम पर तफसीली तबादला ख्याल हमने किया। मुलाकात के दौरान वुज़रा ने दर्ज झेल पेशरफ से आगाह किया, यानी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इमरान खान साहब की फैमिली को बताया कि वो क्या कुछ कर रहे हैं। नंबर 1, उन्होंने कहा कोई इजाफी या सरप्लस बजट नहीं होगा, क्योंकि इमरान खान ने हमेशा हदायत दी है कि तमाम दस्तयाब वसाइल खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की तरक्की, फलाह बहबूद और खुशहाली पर खर्च किए जाएं। अब ये तो आदाद शुमार बताएंगे इस दावे के बारे में। नंबर 2, उन्होंने कहा जी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वफाकी हुकूमत की जानिब से तलब करदा 175 अरब रुपए की मुंतकली के लिए किसी भी मुआहदे पर उस वक्त तक दस्तखत नहीं करने का फैसला किया है जब तक दर्ज झेल मुतालबात हमारे मंजूर नहीं हो जाते। यानी उन्होंने कहा जी 175 अरब रुपए अगर आपको चाहिए हमसे, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने कहा, तो फिर आपको हमारी कुछ शराइत माननी पड़ेंगी। अब ये शराइत है, ये आप सुन लें। नंबर 1, खैबर पख्तूनख्वा को जमशुदा अजला, यानी जो साबिक फाटा होता था अभी खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा है, उसके लिए माली साल का मुकम्मल हिस्सा फराहम किया जाए जो तकरीबन 300 अरब रुपए बनता है। यानी 175 अरब आप उन्हें देंगे, वो 300 अरब आपको देंगे। शाबाश। और वो कह रहे जी 300 अरब बनता है, ये फंड जमशुदा इजला की मुआशी तरक्की, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए नागुज़ीर है। वो एक एक रुपए के लिए तरस रहे हैं, तड़प रहे हैं, वो इधर से मांगते हैं उधर से मांगते हैं, वो हर एक के आगे हाथ फैला रहे हैं, कर्जे इकट्ठे कर करके वो दिवालिया हो गए हैं और अभी भी आप उन्हें कहते हैं कि वो 300 अरब आपको दें और आपसे 175 अरब सिर्फ ले लें। दूसरा, उन्होंने कहा इमरान खान के तमाम कानूनी और जायज हकूक मुकम्मल तौर पे बहाल किए जाएं और जब तक नहीं होते किसी मुआहदे पर दस्तखत नहीं होगा। फिर इमरान खान को फौरी तौर पे शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में मुंतकिल किया जाए, माहिर डॉक्टरों की निगरानी में तिब्बी मुआयना हो और उनका तशखीस हो, फिर उनका इलाज हो।
پھر عمران خان کی گزشتہ 8 ماہ سے جاری غیر قانونی تنہائی اور عملی طور پہ جو ان کو ایک قید تنہائی میں ڈالا ہوا ہے اس کا فوری طور پہ خاتمہ کیا جائے. 6 اہل خانہ، 6 وکلاء اور 6 دوستوں کے ساتھ ہر ہفتے ان کی ملاقات کروائی جائے. ان کے بیٹوں کے ساتھ ہفتہ وار ٹیلی فونک رابطے کا حق فوری طور پہ بحال کیا جائے. کتابوں، اخبارات اور دیگر مطالعے کے مواد تک ان کی رسائی کو یقینی بنایا جائے. اور یہ کوئی مراد نہیں ہے، یہ قانونی اور انسانی حقوق ہیں جو ہر قیدی کو میسر ہیں، تو عمران خان صاحب کو بھی یہ حقوق ملنے چاہیے. یہ جناب پاکستان تحریک انصاف نے چیزیں سامنے رکھ دی ہیں. اب بجٹ تو پاس کروا رہی ہے خیبر پختونخوا کی حکومت. بجٹ کی میں بات کر رہا تھا، ادھر بجٹ کا اجلاس قومی اسمبلی میں بھی چل رہا ہے، ادھر شہباز شریف صاحب نے زمین آسمان کے کلابے میں لا دیے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی تعریفوں میں. شہباز شریف صاحب کو نا، کیونکہ وہ اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو اس بات کا آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ یہ سارے جملے اور جتنی انہوں نے اپنی زبان سے بوٹ پالش کی ہے الفاظ کی صورت میں، یہ ان کے اوپر واپس برسے گی اور ان کے خاندان کی سیاست کے اوپر برسے گی. یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، ایک ایک چیز ریکارڈ ہو گئی ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ پی ٹی وی کا ریکارڈ ختم کر دیں گے تو آپ کو بھٹو کی تقریریں غائب ہو جائیں گی یا کچھ آپ کو ملے گا نہیں. یہ سارا کچھ یہاں پہ ریکارڈ میں موجود رہے گا. آپ کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا. شہباز شریف صاحب، یہ جتنے آپ نے گڑھے کھود دیے نا اپنے آنے والی نسلوں کے لیے، جب پاکستان میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا، لوگ آپ کو فوج کے ٹاؤٹ کے طور پہ دیکھیں گے اور لوگ آپ سے نفرت کریں گے، کیونکہ پاکستانی ہمیشہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ موقف اپنائیں گے. یہ تو اب ہو چکا ہے، آپ جو مرضی کر لیں. ادھر الٹے سیدھے شعر بھی پڑھ دیے شہباز شریف صاحب نے، ٹکا کے جوتے پالش کیے. یہ چیزیں ان کے سامنے آئیں گی، ان کو آئیڈیا نہیں، اور جو اصل کام ہے کرنے والا وہ یہ کرتے نہیں ہے. اور جو کام ان کے کرنے والا نہیں ہے وہاں پہ یہ آگے بڑھ بڑھ کے چودھری بنتے ہیں. ابھی امریکہ نے اور ایران نے دونوں نے ان کو فارغ کروا دیا. یہ جاتے سوئٹزرلینڈ کے، جناب ہم بڑے چودھری بننے جا رہے ہیں، ہم کریں گے جناب میزبانی. انہوں نے کہا تم کون ہوتے ہو میزبانی کرنے والے؟ انہوں نے آپس میں خود ہی معاہدہ کر کے ان کو فارغ کر دیا، ایک پیپر بھیج دیا، اس پہ سائن کر لینا. تو شہباز شریف صاحب اس پہ سائن کر کے نا مسکراتی ہوئی تصویر لگا دی. اور بھائی ادھر جنگ ہوئی ہے، ادھر بڑے برے حالات ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ بھی پریشان ہے، ایران بھی پریشان ہے، اور یہ بیچ میں بگڑے ڈال رہے ہیں کہ جناب ہم نے بہت بڑی کارروائی ڈال دی ہے، ہم نے جنگ عظیم رکوا دی ہے. دیکھیں آپ کی ایفرٹ بڑی اچھی تھی، آپ نے کوشش بڑی اچھی کی، لیکن آپ نے پاکستان میں کیا کیا؟ آپ کو اگر پاکستانی اپریشیٹ کریں گے تو اس بات پہ نہیں کریں گے کہ آپ فلانے ملک کے اندر آپ کی کتنی عزت ہے، یا فلانے ملک کے اندر آپ کی کتنی جائیداد ہے، یا فلانا ملک آپ کی کتنی بات سنتا. نہیں، پاکستانی آپ کی اس بات پہ عزت کریں گے کہ آپ پاکستانیوں کی کتنی عزت کرتے ہیں. وہ آپ کی اس بات پہ عزت کریں گے یا تعریف کریں گے کہ آپ نے پاکستانیوں کے لیے کیا کیا. ٹکے کا کام انہوں نے پاکستانیوں کے لیے نہیں کیا. علیمہ خانم نے ایک بڑا اعلان کر دیا. انہوں نے کہا جی کل ہم اڈیالہ جیل کے باہر سے نہیں اٹھیں گے. اب یہ منگل والا دن جو ہے نا بڑا سخت دن ہونے جا رہا ہے. اگر نوٹیفیکیشن نہ ہوا منگل کے دن تک تو عمران خان صاحب کی ملاقات مشکل ہے. اور اگر عمران خان صاحب کی ملاقات نہ کروائی گئی اور نوٹیفیکیشن بھی نہ ہوا تو وہاں پہ پنگا پڑ جائے گا. خیبر پختونخوا سے لوگ کہہ رہے ہیں جی ہم رستے بند کر دیں گے، اور ان کی حکومت اس کے اندر شامل ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی ہم رستے بند کریں گے، اور سارے کے سارے ایم پی ایز، ایم این ایز اور سینیٹرز اور ٹکٹ ہولڈرز ان سب کو لے کر یہ اڈیالہ جیل کے باہر پہنچنے والے ہیں. وہاں پہ بڑا احتجاج ہوگا. علیمہ خانم کہتی ہے کہ جب تک عمران خان سے ملاقات ہماری نہیں ہوگی اب ہم وہاں سے نہیں اٹھیں گے. انڈین میڈیا کو انٹرویو کے حوالے سے جب ان سے سوال کیا گیا، انہوں نے کہا جی کیوں نہ دیں انٹرویو. وہ عمران خان کی صحت کے بارے میں اور ان کی سلامتی کے بارے میں پوچھ رہے تھے. اب انڈین میڈیا یہ پروپیگنڈا کر رہا تھا نا، انڈین میڈیا یہ پروپیگنڈا کر رہا تھا کہ عمران خان کو قتل کر دیا گیا جیل میں. تو عمران خان کی بہنوں نے انڈین میڈیا کو بتا دیا کہ جناب نہیں قتل کیا گیا، یا اس کی صحت کے حوالے سے، اس کے معاملات کے حوالے سے انہوں نے وہاں پہ ڈسکشن کر لی. وہ یہ کہتی ہے کہ پاکستان کا میڈیا تو ہمیں دکھاتا نہیں ہے، ہماری بات ہی نہیں سنتا، یا تو آپ سن لیں. پھر انہوں نے کہا جی فیکٹریاں کس کی ہیں وہاں پہ، تعلقات کس کے ہیں وہاں پہ، تحفے کون لے کر جاتا تھا، مودی کس کے گھر میں. انہوں نے پکڑ کے ساری چارج شیٹ نواز شریف پہ بنا دی. یہ علیمہ خانم نے کیا. انہوں نے بلکہ بتایا کہ 10 سال پہلے ایسے ثبوت ہمارے سامنے آئے تھے کہ یہ لوگ تو وہاں بزنس کرتے ہیں. یہ بھی علیمہ خانم نے الزام لگایا. تو انہوں نے کہا گولی چلانی ہے گولی چلاؤ، آنسو گیس چلانی ہے آنسو گیس چلاؤ، ہم وہاں سے نہیں جائیں گے، ہم اڈیالہ کے باہر آ کر بیٹھ جائیں گے. یہ علیمہ خانم نے کہا. اب ایک اور ناظرین ڈیولپمنٹ ہوئی، وہ یہ کہ راول پنڈی کی جو دہشت گردی کی عدالت ہے اس نے یہ حکم جاری کیا کہ نمل یونیورسٹی اور شوکت خانم اسپتال کے جو اکاؤنٹس ہیں انہیں کھول دیا جائے، یعنی جو اکاؤنٹس بند کیے گئے انہیں کھولا جائے. عدالت میں یہ بتایا گیا کہ علیمہ خان کے جو ذاتی اکاؤنٹس ہیں وہ اکاؤنٹس تو بند رہیں گے، لیکن جو باقی اکاؤنٹس ہیں وہ کھول دیے جائیں گے. اور بند وہ اس لیے ہو گئے تھے کہ علیمہ خانم کا آئی ڈی کارڈ ان کے ساتھ منسلک تھا. آپ پاکستان کی وزارت داخلہ کے نظام کا اندازہ کر لیں. آپ
اندازہ کر لیں آپ کیا حالات ہیں کہ ایک خاتون کے اکاؤنٹ بند کرنے تھے پکڑ کے، وہ شوکت خانم کے بھی بند کر دیے، نمل کے بھی بند کر دیے، یہ آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکے، کلاسیفائی نہیں کر سکے کہ یہ اکاؤنٹ الگ ہیں وہ الگ ہیں، ایک یونیورسٹی کے اور ایک اسپتال کے جہاں پہ لوگوں کا مفت علاج